اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم، امید کرتا ہوں تمام دوست ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو جی دوستوں بھائیو، آج آپ دوست بھائیوں کے لیے لے کے آئے ہوئے ہیں پیور زیرے کبوتر، امام دین صاحب کے زیرے کبوتر ہے یہ، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ دیکھ لے، لگا لگایا جوڑا ہے، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے، ماشاءاللہ یہ چیک کریں، پیورٹی میں چیز ہے ٹھیک ہے دوستوں۔ بچے کی اڑان کی بھی گارنٹی ہے، انڈوں کی بھی گارنٹی ہے ٹھیک ہے، ماشاءاللہ یہ جوڑے کا آپ کو شو کرواتے ہیں ٹھیک ہے۔ شو کروانے سے پہلے جو ہمارے چینل پہ نئے دوست ہیں، ہمارے چینل کو کائنڈلی کر لیجیے سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیا کریں۔ آئیے موبائل کو لگاتے ہیں سٹینڈ پہ اور آپ کو اس جوڑے کا کراتے ہیں شوق۔ تو جی دوستوں پیورٹی میں چیز ہے ٹھیک ہے، پیور امام دین کے گھر کے زیرے کبوتر ہے، اور انشاءاللہ ہمارے پاس ایک امام دین کبوتر بھی آیا ہوا ہے، اس کا بھی شوق کرائیں گے ٹھیک ہے۔ ابھی فی الحال یہ زیرے کبوتر ہے، زیرا جوڑا ہے ٹھیک ہے، اس کا شوق کراتے ہیں دوستوں۔ لگا لگایا جوڑا ہے، انڈے بچوں کی گارنٹی ہے ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے یہ نر پکڑتے ہیں، نر کا آپ کو شوق کرواتے ہیں، ماشاءاللہ یہ چیک کریں ٹھیک ہے۔ مادی دیکھ لیں، مادی آپ کے سامنے ہے، مادی کی سٹینڈنگ دیکھ لیں ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ سب سے پہلے ہم نے نر پکڑا ہوا ہے، تو ماشاءاللہ یہ نر چیک کریں دوستوں، یہ دیکھ لیں، بڑا کمال کا نر ہے ٹھیک ہے۔ اس کی آئس کا ذرا شوق کریں، ماشاءاللہ یہ دیکھ لیں، امام دین صاحب کے گھر کے یہ بریڈ میں سے بنی ہوئی ہے ٹھیک ہے، جو سے امام دین صاحب کے گھر کی بریڈ ہے نا زیرے کبوتر، ان میں سے یہ بنے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ یہ چیک کرے ذرا، آئس دیکھ لے، شائننگ دیکھ لے، ذرات دیکھ لے، ماشاءاللہ چیک کرے ذرا، یہ نر ہے ٹھیک ہے۔ نر کا آپ کو شوق کروا رہا ہوں، اس کے پروں کا ذرا شوق کرے، ماشاءاللہ یہ دیکھ لے، بیچ میں نا پر دو تین کنیاں کٹی ہوئی ہے ٹھیک ہے، احتیاط کے طور پہ انہوں نے کٹی ہوئی ہے ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس پلے کا بھی شوق کرے، یہ دیکھ لے، یہ بھی کٹا ہوا ہے۔ تو ہڈی جوڑ کا بتاتے ہیں دوستوں، فل بڑی ہڈی ہے ٹھیک ہے اس نر کی، اور فل بان جوڑ ہے، فل بن جوڑ ہے، فل بڑی ہڈی ہے ٹھیک ہے۔ یہ پنجے دیکھ لیں، ماشاء اللہ سلور کلر کی رنگ ڈلی ہوئی ہے ٹھیک ہے نر کو، اور یہ دیکھ لیں فل شیپ چیک کرے ذرا نر کی، ماشاء اللہ یہ دیکھ لیں ٹھیک ہے۔ اب نر کو چھوڑ دیتے ہیں کیج میں، تو مادہ پکڑتے ہیں دوستوں، مادہ کا آپ کو شو کرواتے ہیں۔ تو یہ پکڑ لی مادہ، جوڑا لگا ہوا ہے ٹھیک ہے دوستوں، انڈے بچوں کی بھی گارنٹی ہے، تو مادہ پکڑی ہے ٹھیک ہے، مادہ کا آپ کو شو کروائیں گے۔ تو یہ چیک کریں دوستو، یہ مادہ چیک کریں ٹھیک ہے، یہ دیکھ لیں، ماشاء اللہ آئیز دیکھ لیں، شائننگ دیکھ لیں، رنگ دیکھ لیں، ماشاء اللہ چیک کریں۔ یہی کبوتر ہوتے ہیں دوستو جو بچے اڑاتے ہیں، ماشاء اللہ ان کے بچوں کی اڑان کی بھی انشاء اللہ گارنٹی ہے، بچے اڑیں گے۔ جوڑا دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے ٹھیک ہے۔ اب اس پروں کا پلے کا شو کرواتے ہیں آپ کو، تو یہ چیک کریں دوستو، پلہ دیکھ لیں، ماشاء اللہ پر دیکھ لے، بڑے ملائم پر ہے اس کے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ ٹھیک ہے۔ ٹیل دیکھ لے، ٹیل کے بعد یہ پنجے دیکھ لے، اس کو بھی سلور کڑی ڈلی ہوئی ہے ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہڈی جوڑ پہ آتے ہیں، تو دوستو ماشاء اللہ مادی کی بھی بڑی ہڈی ہے، چار انگل سے بڑی ہڈی ہے، جوڑ مادی کے بھی جوڑ باندھ ہے، فل بان جوڑ ہے مادی کے، اور ہڈی جو ہے چار انگل سے بڑی ہڈی ہے۔ اور یہ چیک کرے دوستو مادہ کی، مادہ ہاتھ میں پورا منا رہی ہے، اس کو اندر ہی چھوڑ دیتے ہیں ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ لیں، ماشاء اللہ دوستوں جوڑے کا شو کروا دیا، مادہ کو اندر کیج میں چھوڑ دیا، ماشاء اللہ یہ چیک کریں۔ تھوڑی سی سٹینڈنگ لک آپ کو کلوز اپ میں دکھا دیتے ہیں، تو یہ دیکھ لیں دوستوں، اس کا کلوز اپ دیکھ لیں، ماشاء اللہ چیک کریں ذرا ٹھیک ہے۔ یہ والا نر ہے اور یہ والی مادی ہے، بس کیج میں تھوڑا سا ڈسٹرب ہو رہے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، فل پیورٹی میں ہے ٹھیک ہے، ماشاء اللہ چیک کریں، سٹینڈنگ ساری چیزوں کا آپ کو شو کروا دیا ٹھیک ہے دوستو۔ اب آتے ہیں اس کے ریٹ پہ، تو دوستو بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو یہ جوڑا ملے گا، پیور پیورٹی والا لگا لگایا جوڑا ٹھیک ہے، انڈے بچوں کی بھی گارنٹی ہے۔ تو یہ جوڑا دوستو صرف اور صرف آپ کو 2500 کا ملے گا، 2500 کا آپ کو یہ جوڑا ملے گا، ماشاء اللہ چیک کریں، ساری چیزیں دکھا دی ہے، آئس کا بھی شو کرا دیا، پروں کا کرا دیا، پنجوں کا کرا دیا، ہڈی جوڑ سب چیزیں آپ کو بتا دیا ٹھیک ہے دوستو۔ 2500 کا جوڑا، لوکیشن ہماری لوور ہے، کارگو آل اوور پاکستان ہے۔ تو جس بھائی کی سمجھ میں آتا ہو رابطہ کرے، واٹس ایپ نمبر دیا ہوتا ہے ٹھیک ہے، کال بھی کر سکتے ہیں، واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، مزید اچھی سے اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک شیئر لازمی کیا کریں۔ ہمیں دیجیے اجازت، دعا میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔